नेक्स्ट है मेमोरी कार्ड, जिसमें हमें इजाफी मेमोरी चाहिए हो तो हम ये कार्ड इंसर्ट करते हैं ताकि हमारे मोबाइल की स्पेस बढ़ जाए। तो इसे हम कहते हैं ज़ाकिरातुन इज़ाफ़िय्या। ज़ाकिरातुन इज़ाफ़िय्या मतलब यही है कि हमें स्पेस बढ़ाने के लिए, जगह बढ़ाने के लिए जो हम एक्स्ट्रा चीज़ डालते हैं, इजाफी चीज़ डालते हैं मोबाइल में, उसे हम कहते हैं मेमोरी कार्ड। और अरबिक में हम उसे बोलते हैं ज़ाकिरातुन इज़ाफ़िय्या। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय अरबिक लर्निंग चैनल इन अरबिक। दोस्तों, मुझे बहुत उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे, बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। ये लेसन हमारा होगा अरबिक वोकैब के टॉपिक पर। और जो हमारा पर्टिकुलर टॉपिक है इस वीडियो का वो है कंप्यूटर और मोबाइल के पार्ट्स, यानी कि मोबाइल और कंप्यूटर के जो अहम अहम पार्ट्स होते हैं, हम उनके नाम आज अरबिक लैंग्वेज में याद करते हैं, ताकि हमारी जो अरबिक वोकैब का जो हमारा दायरा है वो वसी हो जाए, हमें हर एरिया के मुतालिक अरबिक वोकैब हासिल हो जाए। पीडीएफ आप अगर इसकी चाहते हैं डाउनलोड करना बाद में रीडिंग के लिए, रिवीजन के लिए, तो लिंक से आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। मज़ीद ये कि इस तरह की वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और हमारा व्हाट्सएप ग्रुप आपने ज्वाइन करना है तो दिए गए कमेंट सेक्शन से आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। शुरू कर लेते हैं जी हम लेसन। पहला लफ्ज़ जो हमारे पास है वो है चार्जर, जिसे हम उर्दू में चार्जर कहते हैं। ठीक है, इसका कोई स्पेसिफिक नाम नहीं है। तो अरबिक में हम इसे कहते हैं शाहिन। शाहिन, ठीक है, चार्जर को हम अरबिक में कहते हैं शाहिन। शाहिन याद रखिएगा, चार्जर को हम अरबिक में कहते हैं शाहिन। ठीक है, चार्जर मोबाइल का हो या कंप्यूटर का हो या किसी भी चीज़ का हो जिससे बैटरी चार्ज करते हैं, दैट इज कॉल्ड शाहिन। ठीक है, शाहिन। नेक्स्ट है डाटा केबल, जिसके ज़रिए चार्जिंग होती है या डाटा ट्रांसफ़र होता है। ठीक है, तो उसे हम अरबिक में कहते हैं वस्लतुन कहरुबाइय्या। ठीक है, वस्लतुन कहरुबाइय्या, डाटा केबल। डाटा केबल को हम अरबिक में बोलते हैं वस्लतुन कहरुबाइय्या। ये अल्फाज शायद आपके लिए नए हों, इसलिए इस लेसन को आप गौर से देखिएगा, गौर से सुनिएगा और इनको मेरे साथ साथ बोलते रहें, ताकि आप जब ये लेसन एंड करें तो आपको इनमें से जो बहुत से अल्फाज हैं वो शायद साथ साथ ही याद हो जाएं। तो डाटा केबल को हम क्या बोलते हैं? वस्लतुन कहरुबाइय्या। नेक्स्ट है मेमोरी कार्ड, जिसमें हमें इजाफी मेमोरी चाहिए हो तो हम ये कार्ड इंसर्ट करते हैं ताकि हमारे मोबाइल की स्पेस बढ़ जाए। तो इसे हम कहते हैं ज़ाकिरातुन इज़ाफ़िय्या। ज़ाकिरातुन इज़ाफ़िय्या मतलब यही है कि हमें स्पेस बढ़ाने के लिए, जगह बढ़ाने के लिए जो हम एक्स्ट्रा चीज़ डालते हैं, इजाफी चीज़ डालते हैं मोबाइल में, उसे हम कहते हैं मेमोरी कार्ड। और अरबिक में हम उसे बोलते हैं ज़ाकिरातुन इज़ाफ़िय्या। सिम कार्ड, ठीक है, सिम कार्ड या सिम को हम बोलते हैं शरीहा। शरीहा, सिम को हम अरबिक में क्या बोलते हैं? शरीहा। शरीहा, मैं बार बार बोल रहा हूँ ताकि आप इनको मेरे साथ साथ रिपीट करके याद कर सकें। शरीहा, सिम कार्ड। बैटरी, ठीक है, बैटरी, इसे बोलते हैं बतौरिया। बतौरिया, ठीक है, बैटरी को हम अरेबिक में कहते हैं बतौरिया। बतौरिया। मोबाइल पाउच, ठीक है, जो हम मोबाइल के ऊपर लगाते हैं मोबाइल की प्रोटेक्शन के लिए, बैक साइड पर जो कवर लगता है, तो इसे हम कहते हैं गिलाफुल जव्वाल। गिलाफुल जव्वाल, मोबाइल पाउच गिलाफुल जव्वाल। ठीक है, ये एक किस्म का गिलाफ ही होता है जो कि उसकी हिफाजत करता है, प्रोटेक्शन करता है। तो इसे हम कहते हैं गिलाफुल जव्वाल, मोबाइल पाउच। फिर है मोबाइल, तो मोबाइल को हम बोलते हैं जव्वाल। जव्वाल, मोबाइल को बोलते हैं जव्वाल या फिर हातिफ। हातिफ भी इसको बोलते हैं मोबाइल को, लेकिन नॉर्मली हम इसे कहते हैं जव्वाल। फिर है लैपटॉप,
اسے ہم کہتے ہیں جہاز محمول. ٹھیک ہے، اسپیسیفک نام ہے. اسے ہم کہتے ہیں جہاز محمول. لیپ ٹاپ جہاز محمول. میں پھر بولتا ہوں جہاز محمول، لیپ ٹاپ. کمپیوٹر، ٹھیک ہے، اسے بولتے ہیں حاسوب. حاسوب، کمپیوٹر حاسوب. حاسوب، کمپیوٹر کو عربک میں کہتے ہیں حاسوب. دین وی ہیو مینیو، ٹھیک ہے، اسے ہم بولتے ہیں قائمہ. قائمہ، مینیو کو بولتے ہیں قائمہ. مینیو کو کیا بولتے ہیں؟ قائمہ. پھر ہے میسج باکس، ٹھیک ہے، میسج باکس ان باکس ہو یا آؤٹ باکس ہو تو اسے بولتے ہیں صندوق الرسائل. صندوق الرسائل، میسج باکس. صندوق بولتے ہیں باکس کو اور میسج کو بولتے ہیں رسالہ. ٹھیک ہے، تو کلیکٹ کر کے کلیکٹیولی میسج باکس کو ہم عربک میں کہتے ہیں صندوق الرسائل. صندوق الرسائل. آڈیو، ٹھیک ہے، آڈیو صوتی جات. صوتی جات یہ موبائل کے مینیو کا ایک حصہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جس میں آڈیو کلپس، آڈیو چیزیں پڑی ہوتی ہیں ساری. اس ایک اسپیسیفک کلپ کو، اس ایک اسپیسیفک مینیو کے حصے کو ہم بولتے ہیں صوتی جات یعنی کہ آڈیو. دین وی ہیو ہیڈ فون، ٹھیک ہے، اسے کہتے ہیں سماعات الاذن. سماعات الاذن، ہیڈ فون. میں پھر ریپیٹ کرتا ہوں سماعات الاذن. بیلنس کارڈ، ٹھیک ہے، بیلنس کارڈ اسے ہم کہتے ہیں بطاقۃ التعبئہ. بطاقہ تعبئہ، اس کو اس طرح بھی آپ کہہ سکتے ہیں بطاقۃ التعبئہ، بیلنس کارڈ. جس طرح ہمارے پاس مختلف کمپنیز کے کارڈز ہوتے ہیں. میں نے یہاں پر جو پکچر لگائی ہے وہ یوفون، ہمارے پاکستان میں یہ ایک سم ہے، اس کا بیلنس کارڈ ہے. اس طرح جیز کے، ٹیلینور کے، والد کے، اس طرح کے جو ہوتے ہیں جن سے آپ کو پیکجز ملتے ہیں اسے ہم کہتے ہیں بیلنس کارڈ. اور عربک میں ہم اسے کہیں گے بطاقۃ التعبئہ. دین وی ہیو وارنٹی کارڈ، ٹھیک ہے، وارنٹی کارڈ اسے کہتے ہیں بطاقۃ الضمان. بطاقۃ الضمان یہ ہوتا ہے ضمانت دینا کہ جو چیز آپ نے ہم سے لی ہے اس کے ہم فلاں عرصے تک، یعنی کہ ایک اسپیسیفک ٹائم تک اس میں کوئی بھی فنی خرابی ہوتی ہے، الیکٹریکل خرابی ہوتی ہے، ہم اس کے ضامن ہیں، ہم اس کی ضمانت دیں گے آپ کو. اس چیز کو، اس کارڈ کو بولتے ہیں وارنٹی کارڈ یعنی کہ ضمانت والا کارڈ. تو اسے ہم عربک میں کہتے ہیں بطاقۃ ضمان. نیکسٹ وی ہیو لینس، ٹھیک ہے، جس سے ہمیں چیزیں نظر آتی ہیں. اسے ہم کہتے ہیں عدسہ. عدسہ، لینس، عدسہ، ٹھیک ہے، عدسہ یہ لینس کو بولتے ہیں. پھر ہے سی ڈی، جس کو ہم اگر شارٹ نہ کریں تو یہ بنتا ہے کمپیکٹ ڈسک. یہ ہوتی ہے سی ڈی کی فل فارم. تو اسے ہم بولتے ہیں قرص. قرص، کمپیکٹ ڈسک اسے بولتے ہیں قرص. قرص. دین وی ہیو سی ڈی روم، تو اسے بولتے ہیں مشغل الاقراص. مشغل الاقراص، سی ڈی روم، ٹھیک ہے، مشغل الاقراص یہ ہوتا ہے سی ڈی روم. سی پی یو اسے بولتے ہیں وحدۃ المعالجہ. وحدۃ المعالجہ یہ سی پی یو کا اسپیسیفک نام ہے عربک میں، وحدۃ المعالجہ. پھر ہے ماؤس، تو اسے بولتے ہیں فأرہ. فأرہ، ماؤس فأرہ. میں پھر ریپیٹ کرتا ہوں فأرہ. فأرہ، ماؤس. دین وی ہیو کی بورڈ، تو اسے بولتے ہیں لوحۃ المفاتیح. لوحۃ المفاتیح یہ ہوتا ہے کی بورڈ کا نام عربک میں، لوحۃ المفاتیح.
دین وی ہیو مانیٹر، ٹھیک ہے، جس کو ہم اسکرین بھی کہتے ہیں، مانیٹر بھی کہتے ہیں اور LCD بھی کہتے ہیں. تو اسے ہم بولتے ہیں عربک میں شاشہ. شاشہ مانیٹر، شاشہ شاشہ. کارڈ ریڈر، ٹھیک ہے، کارڈ ریڈر اسے بولتے ہیں قارئ الذاکرہ. قارئ الذاکرہ کارڈ ریڈر، ٹھیک ہے، قارئ الذاکرہ. دین وی ہیو ریم، ٹھیک ہے، ریم تو اسے بولتے ہیں ذاکرۃ الحاسوب. ذاکرۃ الحاسوب ریم. ذاکرۃ الحاسوب. پھر ہمارے پاس ہے ٹیبلٹ، جسے ہم کہتے ہیں جہاز لوحج. جہاز لوحج یہ ہوتا ہے ٹیبلٹ. جہاز لوحج. پھر ہے USB، تو اس کو بھی ہم بولتے ہیں ذاکرۃ اضافیہ. جو نام ہم نے میموری کارڈ کو دیا تھا وہی نام ہم اس کو بھی دے سکتے ہیں، کیونکہ یہ بھی ایکسٹرنل سٹوریج کے لیے استعمال ہوتی ہے. ذاکرۃ اضافیہ. ای میل، ای میل کو بولتے ہیں برید الیکٹرونیج. برید الیکٹرونیج یہ ہوتا ہے ای میل کا نام. برید الیکٹرونیج. انٹرنیٹ، انٹرنیٹ کو بولتے ہیں شبکۃ عالمیہ. شبکۃ عالمیہ یہ ہوتا ہے انٹرنیٹ، ٹھیک ہے، شبکۃ عالمیہ. ویب سائٹ، ویب سائٹ کو کہتے ہیں موقع. ویب سائٹ کو کیا بولتے ہیں؟ موقع. موقع، ٹھیک ہے، موقع ویب سائٹ. ونڈو، ونڈو کو بولتے ہیں مستکشف. ونڈو کو کیا بولتے ہیں؟ مستکشف، ٹھیک ہے، مستکشف. مستکشف. DVD ہمارے پاس CD کی طرح کی ہی ایک چیز ہوتی ہے جس میں ہم اسٹور کر کے چیزیں پلے کرتے ہیں، تو اسے بولتے ہیں قرص مضغوط. قرص مضغوط DVD. دین وی ہیو مدر بورڈ، ٹھیک ہے، اسے بولتے ہیں لوح اساسج. لوح اساسج مدر بورڈ، ٹھیک ہے. کمپیوٹر کا، لیپ ٹاپ کا، ہر کسی کا اپنا اپنا مدر بورڈ ہوتا ہے جس پہ چلتا ہے کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ، تو اسے بولتے ہیں لوح اساسج. ہارڈ ڈسک ہمارے پاس اگلا لفظ ہے. ہارڈ ڈسک اسے بولتے ہیں قرص صلب. قرص صلب ہارڈ ڈسک، ٹھیک ہے، قرص صلب. فلوپی ڈسک ہمارے پاس آج کا آخری لفظ ہے. فلوپی ڈسک تو اسے بولتے ہیں قرص مرن. قرص مرن فلوپی ڈسک. قرص مرن. دوستو ہم اس لفظ پر اپنے آج کے اس لیسن کو اینڈ کر رہے ہیں. ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، کمنٹ کر دیں اور ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں. ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا بہت زیادہ. اللہ حافظ.